حضرت حذیفہ بن یمان نو جدو قید ہو گئے نا صحابی رسول نانا عبداللہ بن حذافہ حذیفہ بن یمان نے عبداللہ بن حذافہ سامنے قید ہو گئے رومی بادشاہ کو اور کہنے لگا آتا ہے تو نصف ملکی کہنا میں تنو ادھا ملک دینا اسلام چھڑ دے آپ نے فرمایا لو آتا ہے تنی جمیع ملکی و جمیع ملکی وانا جمیع ملکے کا و جمیع ملکے کا و ملک العرب اور فرمایا ایک نہیں دو نہیں ترہ نہیں سارا عرب بھی دے دے میں اکھ جھپن کی دیر اے اکھ جھپن کی کتنی دیر لگتی اتنی دیر بھی میں اپنے نبی نہ بے وفائی نہیں کرتا تسی کی سمجھ دے بھائی میرے خلاف کسی دنیا دے پرچے دے دے میں کیڑا اندر بھی بیٹھا رہا گا تخت دار میں جانا نہیں پڑنا چک کے تسا ہی گلے چ پانا پڑنا ہاں جی لٹک تو ویسے بھی لٹک جانا ہے کسی دن لہن جانا ہے بولی خادم مر گیا اے بہتر نہیں اج رسول اللہ دے ماں تے پھانسی چڑھ گیا مسئلہ ہی کوئی نہیں اے تے اسی بے وفائی نہیں نہ کر سکتے کہ اپنی جانا بچا کے ایتھے بیٹھے رہا میں تے پیر افضل صاحب ہاں ایتھے بیٹھے رہے کوئی پریشانی نہیں میں دو تین گھنٹے تقریر بھی کرتا رہا پولیس والے نو سمجھاندا رہا اپنے بچے نو سمجھاندا رہا تاج دار ختم نبوت دے نعرے بھی لاندا رہا ہاں سارے ایتھے بیٹھا رہا ناز سے جی والی خاطر نس گیا اتنے نس کے جانا ہے وہ تو نس سکتا ہی نہیں جھوٹ میں نس سکتا جی میں نے تو چار پانچ بندے چاہیے دن ویل چیئر چلا رہا ہوں کہتے ہیں مولک آدم نس گیا کتے نس گیا کیوں جی میں تو اپنے پتروں کے بارے نہیں پوچھا بھائی اجے زندہ نہیں مر گئے ایک تو میں نظر آیا دوسرا نہیں نظر آیا جی میں پوچھے بھی کسی کو نہیں بھائی وہ تو نہیں مریا قسم بخدا میرے دل میں بھی نہیں گزری کہ وہ نظر نہیں آ رہا اگر شکر نہ کریے ادھی رب قربانی قبول کرے تو میں تو جاندے ہوں انہوں نال گودی جو تو سر رکھ کے لے جاؤں گا کیوں جی اپنے ہاتھ نال ان کا مزا ہے میں لے آیا ایتے واسطے تو پانے ایسی میں ایسا کی کرنا میں میرے دل میں چوبی اجے تک نہیں گزریا کہ وہ کتے کمیں ہونا ہے زخمی ہویا مریا میں شامل ہے نظر ہی نہیں آیا اس وقت ایک میں انہوں نظر آیا کوئی ضرورت نہیں مار گیا تو چنگی گل ہے زندہ تے اللہ انہوں اپنے حبیب دی ناموس ہوتے قربان ہونے دی توفیق دے میں پوچھے بھی کسی کو نہیں پوچھنا تو درکنار ہے میرے دل جو ایک باری خیال گزر کی بھی نہیں کس واسطے جب لوگ شہید ہو گئے تو مولی خادم تو کوئی زیادہ قیمتی ہے اللہ انہوں اپنے نبی دے نام تے قربان ہونے دی ہمت تے توفیق دے میں تو خودوں بھی انہوں کیا سی جے تو پولیس والے انہوں لمحہ با کے مار دے رہے تے وہ مرن دے قریب پہنچا انہوں کہنے سن دس ہوئے تیرا پیو پیسے کتھوں لینا اصل مسئلہ ہے وہ کہتے ہیں مولی خادم پیسے کتھوں لینا میں کہا میرا فون تہاڈے کول ہے میں نمبر بدلے بھی ریپ بھی ہوتا ہے تو تسی وی وی اودے نال لائی ہوئی ہیں پش پش بھی لائی ہوئی ہیں تو دسو نا میں کتھوں لیندا پھر کیوں جی اے گل وچ ہو رہی اونوں کہندے سن دس تیرے پیو اونوں بڑا ماریا تے لمے پائی رکھیا بوٹا سمیت اوتے تے کھڑے رہے میں گھر آیا تے کہندے جی انہاں انج کیتا میں ہس کے کیا میں کہ یار تو مر جاندا بڑا مزہ آنا سی نا میں کیا کتے تیرے جوڑ لگی ہن حال سنا میں کہا یار تو مر جاندہ بڑا مزہ آنا سی میں نے کہا تھا کیوں اور میں کہا تاریخ لکھیا جاندہ حضور دی عزت تے گلا کردا سی انہوں تے نہ ماریا ہوتا پتر مار دیتا سانو کوئی پریشانی جب کدی پریشانی نہیں حضور اللہ دے نام تے اسی پالے حضور دے نام تے انہاں نو پالیا ایسا اور کی کرنا ہے اے نبی و والدتی و ارضی لہو محمد منکم وکاؤ میرا پیو بھی میری ماں بھی میری ساری عزت حضور دی عزت اتنے قربان حضور دی ختم نبوت اتنے بس تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد اصل مسئلہ ہے میں پیسے کتھوں دے کیوں جی میں تھانے دار جڑا نا اودے نال ملیا ہویا